وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے لاہور میں معذور افراد میں تقسیم صحت انصاف کارڈ کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ صحت انصاف کارڈ تحریک انصاف کا فلیگ شپ پروگرام ہے۔ نومبر تک 4.5 لاکھ افراد صحت انصاف کارڈ سے مستفید ہو چکے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ صحت انصاف کارڈ پاکستان تحریک انصاف کا فلیگ شپ پروگرام ہے، جس سے صوبہ کی ایک تہائی آبادی 30% کو پرائیویٹ ہسپتالوں میں مفت علاج کی سہولت مل رہی ہے۔ اس پروگرام کی کامیابی کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ نومبر تک 4.5 لاکھ سے زائد افراد صحت انصاف کارڈ سے مستفید ہو چکے ہیں اور 1,18,000 سے زائد افراد ہسپتالوں میں داخل ہو کر علاج کرا چکے ہیں۔ مجھے اعلان کرتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آج ہم اسپیشل افراد کو اس پروگرام میں عملی طور پر شامل کر رہے ہیں۔ اسپیشل افراد کے لیے صحت انصاف سہولت کارڈ پروجیکٹ سے صوبہ بھر میں 70,000 خاندان مستفید ہوں گے، جو تمام اضلاع میں معیاری و نجی ہسپتالوں میں علاج کرائیں گے اور ان کا بل حکومت پنجاب ادا کرے گی۔